अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, मैं राजा कैसर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करने लगा हूँ मैं इमरान खान के दो हालिया बयानात हैं जो आपकी नज़र से यकीनन गुजरे होंगे, जिसमें वो कह रहे हैं कि हमारे दौर में गुर्बत कम हुई है और ये कि हमारे दौर हुकूमत में गरीबों के लिए बहुत सारे काम किए गए हैं। सच्ची बात है कि कुछ अरसे से जो अजीब सा मैं जब बात करता हूँ तो मुझे अजीब सा लगने लगता है कि मैंने आतुल वसा कोशिश की कि इमरान खान का साथ दिया जाए, तो मेरी हैसियत कुछ भी ना हो, लेकिन मैं उसके बयानिए को और उसका जो नुक्ता नज़र है उसको फैलाने में, उसको वसअत देने में, उसको स्प्रेड करने में मैंने अपना किरदार जहाँ तक मुझसे हो सकता था, जहाँ तक मुझसे हो सकता था वो मैंने किया और मुस्बत किरदार अता किया और उसका मुस्बत चेहरा जो है ना लोगों को दिखाया और वो उसके बारे में बताया आतल वसा जितनी मेरी अपनी औकात के मुताबिक। लेकिन क्या हुआ है कि कुछ अरसे से मुझे अजीब सा लगने लगा कि पहले मैं सोचा करता था पहले भी कि ये बंदा जो है ना वो इसके घर की जो बनी गाला में इसका घर है वो 440 कनाल और बल्कि उससे भी ज्यादा रकबे पर मोहित है। यानी कि जो वो हमेशा जो है ना वो नवाज शरीफ की बातें करता है, वो जाती उमरा की बातें करता है और उनके बड़े मकानात की बातें करता है और उन्होंने जो रकबा जो है ना जब फिर कब्जा किया वो उसकी बातें करता है। लेकिन उसका अपना रकबा जो है जिस पे वो उसका मकान बना हुआ बनी गाला का वो 440 कनाल से भी ऊपर का। अब मुझे बताएं, एक कोई आम इंसान हो उसको क्या जरूरत पड़ेगी इतने बड़े मकान लेने की या इतनी जगह पे कब्जा करने की। आप एक बिगा में अगर बनाते हैं घर, वो बहुत बड़ा घर होता है, वो 100 मरला जगह बन जाती है। और मैं सच्ची बात है कि हम देहातों में रहते हैं और देहातों में लोगों के पास बहुत ही ज़्यादा जगह होती है, लेकिन मैं किसी को नहीं जानता ज़्यादातर बंदों को जिनको एक बिगा में भी घर हो, जिनके चाहे जाए कि उनके पास, लोगों के पास जो देहाती होते हैं उनके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन होती है और ज़मीन ऐसी होती है कि वो किसी भी उसको यूटिलाइज कर सकते हैं, घर बना सकते हैं, उसमें खेती बाड़ी भी कर सकते हैं, फल फ्रूट लगा सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं कम ही लोगों को जानता हूं कि जो उनका किसी का घर इतना बड़े यानी कि एक बिगा में भी बना हुआ 100 मरले में। कम ही लोगों को मैं जानता हूं जिनका घर जो है वो 2 कनाल में बना हुआ। यानी कि हम जो ज्यादातर मैं जो बंदों को जानता हूं 5-10 मरले से लेकर 20 मरला या 30 मरला तक। इस बंदे को यानी कि मतलब क्या, ऐसा बंदा जो इतने बड़े घर में रहता हो और इतने महंगे कुत्ते रखे हुए, इतनी महंगी गाड़ियां रखी हुई और उसके साथ वो ये प्रचार करता हो कि मैं जो गरीबों के लिए बातें कर रहा हूं और हम गरीबों के लिए काम कर रहा हूं। और ये सोचकर सच्ची बात है कि मुझे अजीब सा ना दुख होने लगा और मैं अपने जो मेरा दिमाग है ना वो सच्ची बात है वो ये मानने के लिए तैयार नहीं था कि ये शख्स जो है ना वो गरीबों के लिए कुछ कर रहा है। नहीं, जब हुकूमत में बंदा आता है, अथॉरिटी होती है तो बातें भी कर सकता है। जैसे मैं बातें करूं कोई नहीं सुनेगा, लेकिन इमरान खान बातें करे तो सारी दुनिया सुनती है, मरियम नवाज बातें करे तो सारी दुनिया सुनती है, बिलावल भुट्टो बातें करे तो सारी दुनिया सुनती है, लेकिन मेरी कोई नहीं सुनता। मेरे जैसे कुछ और लोग होंगे जो कुछ कहना चाहते होंगे, उनकी कोई नहीं सुनता। यानी कि जब आपके पास अथॉरिटी होती है, पावर होती है, ताकत होती है, तो लोग आपकी बातें सुनते हैं, चाहे जैसे आप पूरा दिन आप बकवास करते रहें। तो ये बात जब से उन्होंने ये बयान मेरी नज़र से गुजरा है कि हमारे दौर में गुर्बत कम हुई है, मेरे जहन में एक बात आई है कि यार बंदा जो है ना वो इंसान का पुत्र हो ना हो, खोते का पुत्र बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। यानी कि सच्ची बात ये है कि अगर कोई बंदा इंसान का पुत्र नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर खोते का पुत्र बन जाए तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। यानी कि यार देखो, यानी कि गुर्बत किस तरह कम हुई है। यानी कि गुर्बत का मतलब क्या है? मतलब गुर्बत का मतलब ये है कि हम IMF से बहुत सा कर्जा मिल गया है, चाइना ने हमें पैसे दिए, सऊदी अरब ने हमें पैसे दिए, ठीक है जी, आगे पीछे से हम मांग तांग रहे हैं। हम जो है ना पैसों कर्जा लेकर हम डैम बना रहे हैं, कर्जा लेकर हम डेवलपमेंट कर रहे हैं, कर्जा लेकर हम मोटरवे बना रहे हैं। अच्छा, ये सारा करने के बाद यही बंदा था जो हर बंदे को बताया करता था कि हर बच्चा जो आप कहना उस पर कितना कर्ज चढ़ा हुआ है, हर बंदे ने कितना कर्ज देना है।
तो अब क्या हुआ? मतलब है ये सारे कुछ कर्ज पर करने के बाद गुर्बत का इससे क्या ताल्लुक है? और गुर्बत कम की हुई है। गुर्बत का मतलब क्या होता है? यानी कि गुर्बत का मतलब इम्प्रूव हुई है। क्या हुआ? जो गरीब सारे थे उनको पराठे मिलने लगे हैं, क्या हुआ? या पिज्जे मिलने लगे हैं, या बर्गर मिलने लगे हैं फ्री मुल्क में, क्या हुआ है? कुछ जब बदल, मतलब ये है कि इस बंदे के सामने गुर्बत का मतलब क्या है? फिर ये बातें बताता रहता है कि जो पूरे इलाके में ना, पूरा जो हमारा रीजन है उसमें हमारी सस्ती चीज़ें, हमारे मुल्क में सस्ती चीज़ें बिकती हैं। पीछे वो कह रहा था, इतनी बड़ी वो बकवास कर दी उसने कि जो इंडिया में वो तेल जो है ना, वो डीजल या पेट्रोल की जो प्राइस है 250 रुपीज़ है। अब ये हुआ कि मेरा अपना ग्रुप है यूनाइटेड मुस्लिम्स, व्हाट्सएप का ग्रुप है, वो दोस्त अहबाब को मैंने मैसेज भेजने शुरू किए और मैंने उनसे कहा कि आप मुझे, इंडिया बहुत बड़ा कंट्री है और हर एरिए की, हर रीजन की अपनी अपनी प्राइसें, कीमतें। उन्होंने मुझे यूँ किया कि स्क्रीन शॉट लेकर मुख्तलिफ इलाकों का पेट्रोल जो पंप है वहाँ से जाकर उन्होंने मुझे भेजने शुरू किए। अब एक भी जगह 105 रुपये, 115 रुपये से ज़्यादा पर लीटर किसी जगह भी नहीं था। पूरे रिलीजन, पूरा जो उनका रीजन है, पूरा जो इंडिया के जो इलाके हैं, किसी जगह भी। यानी कि आप क्या करते हैं कि आप अपनी मर्जी से जमा तफरी करके ज़रबे देकर डॉलरों के साथ आप उसको 250, यानी कि 250 रुपये पर लीटर कैसे हो गया? बताओ मुझे। जब है नहीं है, जहाँ इंडिया में वो 250 रुपये नहीं है, तो आप पाकिस्तान में उसको ज़रबे तकसीम करके जमा तफरी करके आपने यूँ किया कि उसको बना दिया 250 रुपये पर लीटर और कहना शुरू कर दिया हमारे तो अभी भी 136 का बिक रहा है। पूरा जो मुल्क है, पूरी जो दुनिया है उसमें तेल जो महंगा हो रहा है। अगर महंगा हो भी रहा हो तो कुछ चीज़ें जो है आलमी मंडी से उनका तल्लुक नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर जो गरीब जो है, तो हम जब बात करने लगे हैं गुर्बत की, तो प्रॉब्लम ये है गरीब जो है, वो गरीब का मसला मोटरवे नहीं है, गरीब का मसला ये नहीं है कि आप डैम बना रहे हैं, गरीब का मसला ये नहीं है कि आप जो है ना सराय बना रहे हैं ना, वहाँ गरीब कुछ लोग बंदे जाकर वो खाना खा लेते हैं। हाँ, कौन से कितने से बंदे हैं एक देहात में रहते हैं कुछ बंदे, अगर उनको भूख लगे तो क्या वो रावलपिंडी जाएंगे या लाहौर जाएंगे, उस सराय में रहेंगे, शेल्टर होम में रहेंगे और वहाँ खाना खा कर आएंगे। मैं खुद मीरपुर आज़ाद कश्मीर से मेरा ताल्लुक है। कौन सा बंदा मीरपुर आज़ाद कश्मीर को अगर उसको भूख लग गई है और उसको खाने को कुछ नहीं, उसके 7-8 घर के अफराद हैं, तो क्या करेंगे? वो रावलपिंडी, उनको जो नज़दीकी पड़ता है ना शेल्टर होम, वो रावलपिंडी में है, लाहौर बहुत दूर पड़ जाता है, ठीक है। तो क्या करेंगे? वो बच्चों को किस तरह उठा के वो रावलपिंडी लेकर जाकर वो खाना खाएगा? बताएं मुझे। जिनके गरीब का मतलब, जब हम कहते हैं ना गुर्बत दूर हुई है, तो कि एक बंदा गरीब है तो मतलब यह है उसको जान के लाले पड़े हुए हैं, उसको खाने के लिए कुछ नहीं मिल रहा। यानी कि उसको 3 नाश्ता तो मेरे ख्याल गरीब के कभी सोच भी नहीं सकता ना। नाश्ता जो है वो गरीब बंदा सोच भी नहीं सकता कि मैं नाश्ता करूंगा। उस बेचारे के लिए पूरे दिन में लंच डिनर एक ही होता है, नाश्ता भी एक ही होता है, उसी में सिमटा हुआ। जिनके वो बंदा जो है वो नाश्ता भी, लंच भी, डिनर भी, 3-4 चीज़ें वो इकट्ठी हो गई हैं, एक दफ़ा उस बेचारे ने खाना है। अगर वो, अब मुल्क में हालत ये हो गई है कि वो भी नहीं वो खा रहा गरीब। मैंने बहुत दोस्त अहबाब से बात की है, जब मैं यहाँ बैठता हूँ कैमरा ऑन करता हूँ तो ये नहीं है कि मैं ऐसे दिमाग मेरा खाली है तो जहाँ बैठ गया हूँ, नहीं, 20 लोगों से मैं बात कर चुका होता हूँ। जब मैं गुर्बत की हालत देखता हूँ तो बंदे चीख चीख कर मुझे कहते हैं कि यार इस बंदे ने हमारी तो तबाही निकाल दी है, इस बंदे ने। क्योंकि इमरान खान की क्या प्रॉब्लम है? ये हीरो बनने का इस बंदे को शौक है। हीरो बनने की शौक की वजह से इसको तो गरीब को नजर ही नहीं आता। इसका मतलब क्या है? इसको क्या पता गुर्बत खत्म हो गई है? कैसे खत्म हो गई है बंदिया? दस मुझे, यानी कि मुझे बताओ कि कैसे खत्म हो गई है गुर्बत? क्या दाल मसूर तूने 5 रुपए की किलो कर दी है? बता मुझे। या चने की दाल तुमने 10 रुपए की किलो कर दी है, क्या हुआ? घी तुमने 15 रुपए का किलो कर दिया, क्या हुआ? 3 साल पहले चीनी जो है 40 रुपए किलो थी, तो तुमने 40 रुपए कर दी दोबारा, अब 40 को छोड़ 50 रुपए कर दी, क्या हुआ? तो जब कुछ नहीं हुआ तो तुम्हारे, यानी कि बंदे के नजदीक गुर्बत का मतलब क्या है? ये यानी कि पहला बंदा है जो गरीबों की कब्रें खोदने के साथ साथ उनको तसल्ली छपी भी देता रहता बंदे का पुत्र। यानी कि इस बंदे को इतना दूर है, हम कहते हैं ना नवाज शरीफ हूँ
اور یا شہباز شریف ہو یا بلاول بھٹو یا زرداری، وہ کوسوں دور ہیں غریبوں سے، کوسوں دور، ان کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ غریب ہوتا کیا ہے۔ تیسرے بندے کا پتہ لگ گیا مجھے اس کے کیا ہوتا ہے۔ میں جب یہ کہتا ہوں کہ مجھے اس سے نفرت ہونے لگی ہے تو کچھ دوست احباب جو ہے تل ملا اٹھتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار تو پھر اور آپشن کیا ہے۔ جب میں یہ کہتا ہوں کہ مجھے اس بندے سے نفرت ہونے لگی ہے تو میں تو یہ نہیں کہتا کہ نواز شریف سے یا مریم نواز سے مجھے پیار ہونے لگا ہے، یا جو بلاول بھٹو ہے اس کی میں نے چومیاں لینی ہے، نہیں، یا زرداری کا میں نے کچھ کرنا ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ کوئی نہ کوئی تو حقیقت کے قریب بندہ ہونا چاہیے نا یار، کوئی تو کوئی بندہ ہو دنیا میں جو لوگوں کو پتا ہو کہ یار غربت کا مطلب کیا ہے۔ یعنی کہ غربت کا مطلب پہلا میں سچی بات بتاؤں، یہ پاکستان پہلا ملک ہے جو قرضے لے کر ڈیولپمنٹ کرتا ہے، ترقیاتی کام قرضوں کے نام۔ او بندے کے پترو، یار کوئی بندہ مجھے بتاؤ، ایک عام آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہو کہ آپ کرو گے کہ پاکستان میں رہتے ہو، قرضہ لیا آپ نے گھر بنایا، قرضہ لیا آپ نے دیوار بنائی، قرضہ دیا آپ نے گیٹ لگوایا، قرضہ لیا آپ نے سولر پینل لگوا لیے، اے سی لگوا لیے، یو پی ایس لگوا لیا، قرضے پہ قرضے پہ قرضے پہ محل بنا لیا گھر کو۔ بعد میں پتہ چلا کچھ دنوں بعد بندوں نے کہا یار پیسے دو، ایک کھڑا ہوا، دوسرا کھڑا ہوا، تیسرا کھڑا ہوا، چوتھا کھڑا ہوا، کیونکہ آپ نے جو نان پروفٹ جو ڈیولپمنٹ تھی نا وہ کر دی، یعنی کہ آپ نے اپنا گھر بنا لیا۔ اگر ان پیسوں سے آپ کو دکان کھولتے، کوئی بزنس کھولتے، اس سے پروفٹ ہوتا، کچھ لوگوں کو قرضہ اتارتے، کچھ اپنے لیے جو استعمال کرتے۔ اب آپ نے گھر بنا لیا، ٹھیک ہے جی، اپنا گھر بنا لیا وہ بھی قرضوں کے پیسوں سے۔ اب ہر چیز اس میں، ہر قسم کی دنیا کی سہولت اس میں رکھ دی۔ اب ٹائم آ گیا کہ لوگ وہ اپنے پیسے مانگے۔ اب اور آپ کے پاس پیسے کہاں سے آئے؟ آپ نے تو مکان میں لگا دیے۔ یار یہ کون سا عقل مند ہے؟ ہمیں کوئی بتا دے کون سا عقل مند ہے جو یہ کرتا ہے کہ ڈیولپمنٹ کرتا ہے ملک میں قرضے لے کر، پھر کہتے ہیں کہ ملک پہ قرضے چڑھ گئے ہیں۔ کوئی بندہ عقل والا کوئی نہیں ہے ملک میں جو کہے یار یہ 10-15 سال کوئی ڈیولپمنٹ نہیں کرنی، سڑک ٹوٹی ہوئی ہے ٹوٹی رہے گی، موٹر وے نہیں ہے نہیں بنے گا، کوئی پرابلم نہیں، اگر ڈیم نہیں ہے نہیں بنے گا۔ یار قرضوں کے پیسوں سے ڈیم بنانے سے یا موٹر وے بنانے سے انسان کو صحیح نہیں ہے کہ بندہ ڈیولپمنٹ نہ کرے، اگلے کو جو قرضے ہیں ان کو ختم کرنے کی کوشش کرے، ان کو پے آف کرے۔ اب قرضے پہ قرضے، قرضے پہ قرضے، جیسے وہ کہتے ہیں تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ، یہ قرضے پہ، یعنی کہ پورا ملک قرضوں پر چل رہا ہے۔ اور اسی لیے انڈیا میں اگر بات کریں تو کہتے ہیں فیلڈ کنٹری، پاکستان از فیلڈ کنٹری۔ تو ہم تل ملا اٹھتے ہیں، ہم بونگنا شروع کر دیتے ہیں۔ دیکھ سوچے سمجھے بغیر کہ ہم نے، ہمارا کردار ہی نہیں اس طرح کا ہے نا کہ لوگ اگر ہم پر بونگتے ہیں، ہمیں کہتے ہیں فیلڈ کنٹری، تو دیر از ریزن۔ یہ تو نہیں ہے نا کہ ویسے کہہ رہے ہیں، یعنی کہ دنیا کا آپ کو بتائیں مجھے، دنیا میں کوئی ایسا ملک دیکھا ہے کوئی شخص اپنا گھر نہیں چلا سکتا اس طرح کہ قرضے پہ قرضہ، قرضے پہ قرضہ، قرضے پہ قرضہ۔ اپنا ملک آپ چلا رہے ہیں اسی اصول پہ، جس پہ آپ اپنا گھر 2 روم والا گھر ہو، 2 کمروں والا گھر، ایک کچن ہو، ایک بات ہو، آپ وہ نہیں چلا سکتے اس طرح کر کے، تو آپ نے پورا ملک جو ہے نا اس طرح چلانا شروع کر دیا۔ اور وہ غربت کی یہ حالت ہے کہ اور مہنگائی کی یہ حالت ہے کہ لوگ ایکچولی مرنے لگے ہیں اب، یعنی کہ مہنگائی اتنی ہو گئی ہے کہ میں ایک احباب دوست سے باتیں کر رہا تھا، وہ مجھے کہہ رہا تھا، وہ کہہ رہا ہے یار بجلی کی قیمتیں، گیس کی قیمتیں آسمانوں سے چھونے لگی ہیں، یہ کہیں نہ کہیں پہنچ گئی ہیں۔ وہ کہتے ہیں ایک وقت آنے لگا ہے کہ لوگ جو ہے بجلی کو سوئچ آف کر دیں گے، گیس نہیں استعمال کریں گے، وہ جنگلوں کی طرف دوڑنے لگیں گے کہ کہیں سے لکڑی مل جائے تو ہم جو ہے وہ لکڑی استعمال کرنی شروع کر دیں۔ وہ لکڑی بھی نہیں ملتی، پھر سارے جنگل کاٹنے پڑیں گے، پھر جنگل کاٹیں گے تو کہیں گے کہ گلوبل وارمنگ کا مسئلہ ہو گیا ہے، انوائرمنٹ کا ایشو کھڑا ہو گیا، جس میں ہم لیڈر بننے کی کوشش کر رہے ہیں، دنیا کو لیڈ کریں گے ہم اپنے لوگوں کو مار کر۔ یار سچی بات یہ ہے یار، اس بندے کو مجھے پرابلم یہ ہو گئی ہے کہ جو ہمارے جتنے بھی حکمران ہیں، انکلوڈنگ یہ پاگل خان، یعنی کہ جو عمران خان ہے اس کو پاگل خان میں نے کرنے کو شروع کر دیا ہے، جتنے لیڈر ہیں سچی بات ہے وہ غریبوں سے، غربت سے اور غریبوں سے کوسوں دور ہیں۔ یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ کچھ مائل دور ہوں، چاند مائل نہیں، کوسوں۔ ان کو بالکل بھی پتا نہیں ہے کہ غریب جو کرتا اسے موٹر وے سے کوئی قرض نہیں، ڈیم سے کوئی قرض نہیں، کسی جگہ سے قرض نہیں، اور جو شیلٹر ہوم بنائے اس سے بھی میرا خیال ہے قرض نہیں۔ اس کی بات یہ ہے کہ اس کی وجہ یہ کوئی شیلٹر ہوم ہے وہ ایک لمیٹڈ جگہ پر ہے،
وہ لوگوں کی رسائی سے بہت دور ہے، لوگوں کی پہنچ سے بہت دور ہے. ہماری جو 90% جو ہماری آبادی ہے پاکستان کی، وہ گاؤں کی آبادی ہے، گاؤں میں لوگ رہتے ہیں. تو گاؤں والے مجھے بتائیں، آپ شیلٹر ہوم ہر گاؤں میں بنائیں تو تب جا کر مسئلہ ہوتا ہے. تو جب گاؤں میں بنائیں گے تو آپ اس کو سپورٹ کیسے کریں گے، فنڈ کیسے کریں گے؟ سچی بات ہے. بڑے دکھ کے ساتھ میں لگا رہوں گا پورے دن اسی کے بارے میں باتیں کرتے ہیں. بہت دکھ ہوا اس بندے کا، مجھے میرا دل بہت اکڑتا ہے جب میں کسی کو چاہنے لگتا ہوں اور اسی وقت میں پینترا بدل کر اس سے نفرت کرنے لگوں. سچی بات ہے کہ مجھے بہت دکھ اور شدید دکھ ہوا ہے. میری زندگی میں یہ ہوا ہے کہ جس سے میں نے پیار کیا ہے، جس کو چاہا ہے، یہ عورتوں مردوں والا پیار نہیں. مطلب ہے کہ کوئی بندہ آپ کو فیوریٹ ہوتا ہے، آپ اس کو چاہنے لگتے ہو، آپ اس کی عزت کرنے لگتے ہو، احترام کرنے لگتے ہو. لیکن مجھے بہت دکھ ہوتا ہے کہ جب میں اپنے آپ کو بدلوں، اپنا دماغ بدلوں، اپنا مائنڈ سیٹ تبدیل کروں، اور میں یہ کہوں گا کہ یار یہ بندہ جو ہے نا وہ نہیں ہے جو جس طرح نظر آ رہا ہے. ہیرو کی طرح سٹائل بنایا ہوا، ہیرو بن رہا ہے، کپڑے ایسے لگائے ہوئے ہیں. جو ایسے یہ کپڑے پہنتا، میں کسی زمانے میں ایسے واسکٹ وغیرہ شلوار قمیض پہنا کرتا تھا، بالکل ہی ہیرو سا بنا ہوا. ایسے کپڑے جب پہنتے ہیں پڑتا بندہ ویسے ہیرو اپنے کو سمجھنے لگتا ہے. لیکن بعد جب میں نے اتارے یہ پتلون شرٹ پہنی تو اندازہ ہوا اتنا ہیرو ہے میں نہیں ہوں جتنا وہ پہن کر لگا کرتا تھا. ٹھیک ہے نا؟ اس طرح نہیں ہے. میں بھی کھیڑی کھیڑی پہنا کرتا تھا، جیسے یہ کہتے ہیں خان صاحب کی اس نے پہنی ہوئی ہے، جوتی پہنی ہوئی ہے، کبھی ادھر سے بنا لیتا ہے. ہم نے ایسی 50 سال پہنی تھی، یہ ابھی یہ پہن رہا ہے، اس کو یہ لوگوں کو فیشن بنا کر دکھا رہا ہے جو ہم ابھی یہ پہن چکے ہیں ایسی چیزیں. بس یار اس دنیا کوئی بندہ اس کو بندے کو پکڑ کر، یہ بندہ آسمانوں پہ اڑنے لگا ہے، اس بندے کو پکڑے، اس کو لاتوں سے میک شور کرنا جب لاتوں سے کھینچے اس کی شلوار میں اتر جائے، لیکن اس کو کوئی بندہ نیچے اتارے. بس میری تو اتنی گزارش ہے آپ سے. میں آپ سے سچی باتیں گزارش کرتا ہوں، اس بکڑے بندے کو پکڑو، ٹانگوں سے پکڑو، یہ اوپر اڑنے لگا ہے، اس کو نیچے لے کر آؤ تاکہ اس کو پتہ لگے کہ یار یہ جو معاملات آپ کر رہے ہو نا، وہ فواد ڈبو رکھا ہوا ہے، چمچے سارے اس بندے نے اکٹھے کیے ہوئے ہیں. کوئی ادھر سے بیان دیتا ہے، کوئی ادھر بیان دیتا ہے. وہ لوگ جن کو پیٹرول ملتا ہے، ڈیزل ملتا ہے، نوکر ملے ہوئے ہیں، کوٹھیاں ملی ہوئے ہیں، ڈی ایچ اے میں بڑے بڑے مکانات ملے ہوئے ہیں، وہ لوگ درد دیتے پھرتے ہیں کہ یہ غربت تو ہے نہیں ہے جی، یہ کیا بات ہوئی جی، ہمارا ملک تو بس مفت ہر چیز ملتی ہے نا. یوٹیلٹی اسٹوروں میں جائیں تو بس جی پتہ چلتا ہے کہ کسی جگہ بھی، یعنی کہ میں جب گیا تھا 2 سال پہلے پاکستان میں، تو جو قیمتیں تھیں نا، میں سچی بات ہے میں بل بلا اٹھاتا ہوں. یعنی کہ میں کچھ ایسی چیزیں لی میں حیران ہو گیا کہ جو وہ ڈبل قیمت، یو کے کی ڈبل قیمت تھی وہ. یعنی کہ 2 سال پہلے جب میں گیا پاکستان میں، وہ ڈبل قیمت تھی یو کے پروونس تھی بھی. میں تو میرے بچوں کو جب انہوں کو میں نے پیسے دیے کہ یار آپ نے سب نے خرچ کرنے ہیں اتنے پیسے، تو انہوں نے 15 دن میں خرچ کر دیے. مطلب وہ کہنے لگے ابو یہ کیا چکر ہے، اتنی مہنگائی، تو یہ بندے کھاتے کیا ہیں جو یہاں رہتے ہیں، اتنی مہنگائی. یعنی کہ آپ صابن کی ٹکیا لے لو، شیمپو لے لو. مثال میں چھوٹی دیتا ہوں، میں نے وہاں یہ کہ شیمپو لیا جو وہاں استعمال کرتے ہیں، یو کے سے آؤں، وہاں لیا، وہ میں نے 850 روپے کا لیا، 850 روپے کی بوتل. پتہ ہے کتنے کا یو کے میں ہم لیتے تھے؟ وہ 199 کا، 199 کا وہ یو کے میں وہی باٹل لیتے تھے. تو 400 اس وقت کے ریٹ سے 400 کی بنتی تھی، وہاں 850 روپے بک رہی تھی. وہ بے شمار مسالے ہیں، بے شمار اور چیزیں. اب مجھے بتائیں، یعنی کہ جو ہم جہاں رہتے تھے، جس شہر میں رہتا ہوں یو کے میں، وہ 3-4 پاؤنڈ کا پیزا مل رہا تھا. اب یہ ہوا مانگ گئے نا، 1150 کا پیزا مل رہا تھا وہاں. اب مجھے بتائیں یار، یعنی کہ یہاں کے پرائس کے پیسوں کے لحاظ سے وہ 600-700 روپے کا ہونا چاہیے، تو وہ یعنی کہ ڈبل قیمت پہ بک رہا تھا. وہ کیسے یار؟ یعنی کوئی غریب بندہ وہ کیا کرتا ہوگا مجھے بتائیں. میں تو سچی بات ہے، میں سوچتا ہوں تو میں تو اڑبڑا کر اٹھ بیٹھتا ہوں کہ میں سوچتا ہوں یار یہ کوئی غریب بندہ وہاں کا رہنے والا گزارا کس طرح کرتا ہوگا، بچے کس طرح پالتا ہوگا، یا ان کو بیچاروں کو ایک روٹی بھی ملتی ہوگی نا نہیں، یا پتلی سی دال ملتی ہوگی کہ نہیں، وہ کس طرح، یا وہ نمک مرچ ڈال کر وہ پانی میں وہ بھگو کر روٹیاں کھاتے ہوں گے، یہ کس طرح ہوتا ہوگا یار. یار عقل ہدایت دے اللہ تعالیٰ کی ذات ان لوگوں کو بھی، اور ان لوگوں کو بھی جو پیسے کھا گئے، ملک کے قرضہ لے کر ڈیولپمنٹ کر دی، اپنی کوٹھیاں بنوا لی، کمیشن کھا گئے، اور پھر درس دیتے رہے لوگوں کو
کہ یار غربت تو ہے نہیں ہے نا, یہاں تو غربت ختم ہو گئی ہے. سچی بات ہے, یہ لوگ وہ ہیں, وہ غربت نہیں, غریب کو ختم کریں گے. سچی میں بات ہوں, یہ ان کے مطابق ایک غربت اس طرح ختم کی جا سکتی ہے کہ سارے غریبوں کو مار دیا جائے. جب سارے غریب مر جائیں گے تو غربت کا ملک میں نام و نشان نہیں رہے گا. یار بڑے دکھ کے, یہ کن لوگوں کو ہم ووٹ دیتے ہیں, ہم کن لوگوں کو ووٹ دیتے ہیں؟ ایسے لوگوں کو, یہ حقیقت سے جن کا کوئی دور تک کا واسطہ نہیں ہے. پھر کہتے ہیں کہ باہر کے لوگوں کو کر رہے ہیں جی, باہر کے لوگ بھی ووٹ دیا کریں گے. کیوں ہمیں سیاستوں میں, اس گندی سیاست میں گھسیٹتے ہو؟ ہم تو سکون سے رہتے ہیں یار. ہمارے پاس آپشن کیا ہے؟ اگر باہر کے ملک میں ووٹ کے لوگ ووٹ ڈال سکیں گے تو ان کو فائدہ کیا ہوگا؟ مجھے کس کو فائدہ ہوگا؟ ہم اپنی آواز کس تک پہنچائیں گے جب ہمارے پاس آپشن ہی یہ چند لوگ ہیں؟ یعنی کہ اگر باہر کا لوگ, اگر نواز شریف ہو, مریم نواز ہو, شہباز شریف ہو, حمزہ شہباز ہو, عمران خان ہو, بلاول بھٹو ہو, اس کی بہنیں ہوں, آصف زرداری ہو, ہمارے ساتھ ہمارے پاس صرف یہی آپشن ہے. ٹھیک ہے جی, اگر باہر والے ووٹ ڈالیں یا نہ ڈالیں, یہی امیدوار ہیں. اگر ڈالیں گے تو انہیں کو ووٹ دیں گے, تو فائدہ کس کو, بھلا کس کا ہونے والا ہے؟ ان کو چند اور ووٹ مل جائیں گے. مطلب یہ لوگ جو ہیں, جب ان کو لاکھوں کی تعداد میں ووٹ, 1 یا 2 لاکھ کے ووٹ ملتے ہیں نا, باہر کے لوگ ڈالیں گے تو 3-3, 4-4 لاکھ ووٹ مل جائیں گے ان کو. لیکن اس سے کیا کچھ بدلے گا؟ مجھے بتائیں. یہ پاکستان کا منظر نامہ کبھی بھی بدلنے والا نہیں. سچی بات ہے, یہ منظر نامہ کبھی نہیں بدلنے والا. غربت جو ہے کبھی ختم نہیں ہونے والی. جب بھی ختم ہوگا, غریبی ختم ہوگا. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی یوٹیوب چینل. بابا خیر.